الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين بزرگان محترم دوستوں اور بھائیوں گزشتہ جمعہ آپ کے سامنے یہ بات عرض کی گئی تھی کہ دین اسلام وہ دین ہے جو اللہ کے نزدیک مقبول ہے اور دین جس کو کہا جاتا ہے وہ اسلام ہی کا نام ہے ان الدین عند اللہ الاسلام دنیا میں بڑے مذاہب آج بھی پائے جاتے ہیں لیکن وہ مذاہب اللہ کی طرف سے نہیں ہے لوگوں کے بنے بنائے من گھڑت عقلوں سے تراشے ہوئے اپنے جذبات سے تراشے ہوئے ایک وہ دین ہے جو اللہ کی طرف سے آیا اور یہی وہ دین ہے جو حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ السلام سے لے کر حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام کے تمام پیغمبروں پر نازل کیا گیا تمام کے تمام پیغمبروں کا دین ایک تھا شریعتوں میں اختلاف تھا شریعت سے مراد احکامات دین سے مراد عقائد جہاں تک کہ دین کا تعلق ہے تمام کے تمام پیغمبر ایک ہی دین کو لے کر آئے ان الدین عند اللہ الاسلام میں اللہ نے اسی پر ذکر کیا ہے حضرت آدم سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام کے تمام پیغمبر ایک ہی دین کے قائل تھے ایک ہی دین کو لے کر آئے البتہ ان کی شریعتوں میں کچھ اختلاف تھا کسی کے ہاں ایک چیز حلال تو کسی کے ہاں ایک چیز حرام کر دی گئی پہلے پیغمبروں کی شریعت کے اندر سجدہ تعظیمی کی اجازت تھی سجدہ تعظیمی کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے کسی کو سلام کرنے اور اس کی عظمت کا اظہار کرنے کے لیے اس کے سامنے جھک جاتے ہیں اس کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں پہلی شریعتوں کے اندر اس کی اجازت تھی حضرت آدم کی شریعت میں اس کی اجازت تھی اس کے بعد بھی بہت سے پیغمبروں کی شریعت میں اس کی اجازت تھی
حضرت سیدنا یوسف علیہ نبینا علیہ السلام کے بارے میں بھی قرآن میں آیا ہے کہ ان کے والدین اور ان کے بھائی خروا لہ سجدا, سیدنا یوسف کے سامنے جھک پڑے تھے سجدے کی حالت میں. یہ تعظیم کے لیے تھا, تکریم کے لیے تھا, کسی کی بڑائی کے اظہار کے لیے تھا. لیکن ہماری شریعت نے اس کو ناجائز قرار دے دیا. پہلے یہ جائز تھا لیکن ہماری شریعت کے اندر ناجائز ہے کہ اب ہم کسی بڑے سے بڑے کو بھی سجدہ کرنے لگے. سجدہ ہمارے نزدیک اب صرف اللہ کے لیے مختص ہے. رہی تعظیم, تعظیم کے لیے اسلام نے سلام کا طریقہ جاری کیا کہ کسی کی تعظیم کرنا ہو تو سلام پیش کرو, یا دوسرے طریقے بھی ہو سکتے ہیں. لیکن جہاں تک سجدہ ہے, سجدے کو ناجائز قرار دے دیا. اسی طرح بہت سی شریعتوں میں اور خود ہماری شریعت میں بھی شراب پینے کی پہلے اجازت تھی لیکن بعد میں شریعت نے اس کو ناجائز قرار دے دیا. یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه. اللہ نے شراب کو حرام قرار دے دیا. تو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ شریعتوں میں تو اختلاف تھا لیکن دین تمام کے تمام پیغمبر ایک ہی لائے تھے, اور وہ جو شریعتیں آئی وہ بھی اللہ کی طرف سے آئی. ہماری شریعت جس کے اوپر ہم چلتے ہیں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری پیغمبر ہے اور آخری شریعت لے کر نازل ہوئے, اس کے اوپر ہم گامزن ہیں اور اس کے اوپر چلتے ہیں. اس شریعت کے کئی امتیازات ہیں. سب سے پہلا امتیاز تو شریعت مطہرہ کا یہ ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے, انسانوں کا بنایا ہوا دین نہیں ہے, انسانوں کی بنائی ہوئی شریعت نہیں, یہ مکمل اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پیش کیا لیکن ہم نے اس کو بنایا بھی. اس کو بنانے والے اور اس کو نازل کرنے والے اللہ ہیں. اللہ نے اس کو نازل کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ نے لوگوں کو بتایا. تو ایک امتیاز تو اس کا یہ ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے. باقی اور دنیا میں بہت سے مذاہب ہیں لیکن اس کے لیے آپ کوئی دلیل نہیں پیش کر سکتے کہ وہ اللہ کی طرف سے ہے. ہندو کا مذہب ہے, عیسائیوں کا مذہب ہے. عیسائیت حضرت عیسیٰ پر اب جو موجود ہے وہ نازل نہیں ہوئی. کہیں کسی کو یہ غلط فہمی نہ ہو کہ بھائی عیسائیت کو اللہ کی طرف سے ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے, اور یہودیت وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے جو حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے. نہیں, یہ غلط فہمی کی بات ہوگی. جو اللہ نے نازل کیا تھا حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر یا حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام پر یا اور پیغمبروں پر, وہ شریعتیں اور ان کا وہ دین آج مٹ چکا ہے. اس کے اندر تحریفات ہو گئی, اس کے اندر من گھڑت کہانیاں داخل کر دی گئی, اس کے اندر من گھڑت احکام داخل کر دیے. قرآن نے اس کو جگہ جگہ واضح کیا ہے. یحرفون الکلم عن مواضعه, یہ لوگ اللہ کے کلمات میں تحریف کرتے تھے, ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر. اور اس سے زیادہ یہ تھا کہ وہ اپنی طرف سے کچھ باتوں کو لکھ کر اللہ کی طرف منسوخ کر دیتے تھے. یکتبون بأیدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ, یہ لوگ اپنے ہاتھوں سے کچھ لکھتے تھے اور یوں کہہ دیتے تھے ھذا من عند اللہ, یہ اللہ کی طرف سے آیا. تو یہودیت میں تحریف ہو گئی, عیسائیت میں تحریف ہو گئی. جو دین ان کے پیغمبر لائے تھے وہ دین آج وجود نہیں رہا. ہندو مذہب, اس کے تو کوئی خبر ہی نہیں ہے کہ آیا کہاں سے, لایا کس نے, اور کیا لایا اور کس طرح لایا, اس کی کوئی خبر کسی کو نہیں.
نہ خود ان مذاہب کے ماننے والوں کے پاس اس کی کوئی خبر موجود ہے، لیکن ہماری شریعت کا امتیاز یہ ہے کہ یہ شریعت اللہ کی طرف سے آئی ہے اور محفوظ طریقے پر آج تک موجود ہے. اس کا ایک ایک حرف محفوظ، اس کا ایک ایک حکم محفوظ، اس کی ایک ایک بات محفوظ ہے، یہاں تک کہ وہ زبان بھی محفوظ ہے جس زبان میں اللہ کا کلام نازل ہوا. ذرا ہندوؤں سے آپ پوچھ لیجئے کہ وید آپ لوگ جو پڑھتے ہیں یہ کون سی زبان میں نازل ہوا، ان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں. یہودیوں سے پوچھئے کہ تمہاری جو کتاب یہودیت کی ہے یعنی تورات جو آج تمہارے پاس موجود ہے وہ کون سی زبان میں نازل ہوئی، وہ بتائیں گے عبرانی میں نازل ہوئی یا سوریانی میں نازل ہوئی یا جس میں بھی نازل ہوئی. لیکن ان سے پوچھئے کہ آج سوریانی اور عبرانی زبان کے اندر تمہاری تورات دنیا میں موجود ہے؟ دنیا میں کہیں وہ نسخہ موجود نہیں ہے جو نسخہ کے اللہ کی طرف سے نازل ہوا، نہ یہودیوں کے پاس نہ عیسائیوں کے پاس. حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب دامن برکاتہ نے اپنا ایک واقعہ بیان کیا ہے، اس وقت مجھے یاد آ رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں جب امریکہ میں رہتا تھا تو وہاں کچھ لوگ میرے پاس آئے اور انہوں نے آ کر مجھ سے کہا کہ یہاں پر ایک جگہ پر ایک مجلس ہوتی ہے اور اس مجلس کے اندر مختلف مذاہب کے لوگ جمع ہوتے ہیں، مذاہب کے نمائندے جمع ہوتے ہیں، اور ہر مذہب والا اپنے مذہب کی ترجیح بیان کرتا ہے، اپنے مذہب کی فوقیت بیان کرتا ہے، اس کی کچھ محاسن اور اس کی خوبیاں پیش کرتا ہے. یہودی لوگ بھی آتے ہیں، عیسائی لوگ بھی آتے ہیں، جینی لوگ بھی آتے ہیں، اور اسی طرح بدھسٹ لوگ بھی آتے ہیں، ہندو لوگ بھی آتے ہیں، تمام مذاہب کے جو ان کے نمائندے ہوتے ہیں وہ جمع ہوتے ہیں. ہماری خواہش یہ ہے کہ اسلام کے نمائندے کے طور پر آپ اس کے اندر شامل ہو جائیں. کہتے میں نے کہا کہ بہت اچھا، میرے لیے اس سے زیادہ خوش قسمتی کی کیا بات ہو سکتی ہے. کہتے ہیں کہ میں بھی اس مجلس کے اندر شریک ہونے لگا. پہلی مجلس کے اندر شریک ہوا، کچھ باتوں پر تبصرے ہوئے، اپنے اپنے مذاہب کی باتیں لوگ کہتے رہے، میں نے اسلام کے بارے میں کچھ باتیں بیان. جب یہ سب ہو گیا تو ایک بات آخر میں یہ طے کرنا تھا کہ اگلی مجلس کب ہوگی اور اس کا موضوع کیا ہوگا، عنوان کیا ہوگا. کہتے ہیں تاریخ مقرر کر دی گئی، فلاں تاریخ کو اگلی مجلس ہوگی. پھر یہ سوال پیدا ہوا کہ اگلی مجلس کے اندر موضوع بحث کیا ہوگا. مختلف لوگوں نے مختلف باتیں کہی. حضرت کہتے ہیں کہ میں نے بھی اپنی طرف سے ایک بات رکھی، ایک مشورہ دیا. میں نے مشورہ دیا کہ آئندہ مجلس میں ایسا کرتے ہیں کہ ہر مذہب کا نمائندہ اپنی کتاب سے ایک پیراگراف پڑھے گا، ایک رکوع پڑھے گا. مثلا قرآن والے قرآن کا ایک رکوع پڑھیں گے، یہودی لوگ تورات کا ایک رکوع پڑھیں گے، ایک باب پڑھیں گے. اسی طریقے پر عیسائی لوگ انجیل کا ایک باب پڑھیں گے اور ہندو لوگ وید سے کچھ پڑھیں گے. لوگوں نے اسے بہت پسند کیا کہ بہت اچھا ہے کہ ہر مذہب والا اپنی اپنی کتاب پیش کر دے. کہتے ہیں بات ختم ہو گئی، بات طے ہو کر سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے، اور جب وہ پھر دوسری تاریخ آئی تو سب کے سب جمع ہو گئے. اس میں یہودی عالم بھی تھے، عیسائی عالم بھی تھے. حضرت کہتے ہیں میں بھی شامل ہوا اور لوگ بھی موجود تھے. اس کے بعد جو وہاں ذمہ دار تھے یا ملتزم تھے انہوں نے کہا کہ اب بات شروع کرتے ہیں، اور یہ بات طے ہوئی تھی کہ ہر مذہب کا آدمی اپنی اپنی کتاب سے کچھ پڑھے گا اور سنائے گا. لہذا آپ شروع کیجئے. سب سے پہلے کون شروع کرے؟ تو اس نے کہا سب سے پہلے یہودی لوگ شروع کرے، وہ اپنی تورات سے پڑھ کر سنائے. تو اب جو عالم ان کا موجود تھا وہ انگلش زبان میں پڑھنے لگا. کس میں پڑھنے لگا؟ انگلش زبان میں، انگریزی زبان کے اندر تورات کا ایک حصہ پڑھنا شروع کیا.
حضرت مولانا پیر ذوالجلال صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اسی پر اس کو ٹوکا, میں نے کہا کہ بھائی شک کے خلاف جا رہی ہے بات. شک تو یہ طے ہوئی تھی کہ ہر آدمی اپنے مذہب کی کتاب سے سنائے گا یا اپنے مذہب کی کتاب سے نہیں سنا رہے, یہ مذہب کی کتاب کا ترجمہ سنا رہے ہیں, یہ اپنے مذہب کی کتاب نہیں سنا رہے, یہ اپنے مذہب کی کیا سنا رہے, اس کا ترجمہ اور اس کا ٹرانسلیشن سنا رہے. ٹرانسلیشن پڑھنے کی بات طے ہوئی تھی, طے ہوا تھا اپنی مذہب کی کتاب سنا, یعنی وہ جس زبان میں ہے اس زبان میں سنا, لہذا اس کی جو اصلی زبان ہے توریت کی اس میں توریت سنائے گا, عیسائیوں کی کتاب انجیل ہے تو عیسائی اس کی اصلی زبان میں اس کو سنا, میں اسلام کا نمائندہ ہوں میں قرآن کو عربی زبان میں سناؤں گا, اور اسی طرح جتنے مذاہب کے لوگ ہیں وہ اپنی اپنی کتاب سنائیں. یہاں پر یاد رکھیے, ایک ہے کتاب کسی چیز کی, کوئی بھی کتاب ہو, ایک اس کا ٹرانسلیشن ہوتا ہے, ٹرانسلیشن اصل نہیں ہوا کرتا, ٹرانسلیشنوں میں اختلاف بھی ہو جاتا ہے, ایک آدمی ایک انداز سے ایک بات کا ٹرانسلیشن کرتا ہے, دوسرا آدمی دوسرے انداز سے اس کا ٹرانسلیشن کرتا ہے, اور کبھی کبھی الفاظ بدلتے ہیں تو بعض جگہ پر ٹرانسلیشن کرنے والے تو معنی تک بدل دیتے ہیں. اسی لیے یہاں پر ایک مسئلہ بتاتا ہوں, اسلام کا ایک مسئلہ, ہمارے تمام کے تمام علماء کا متفق علیہ فیصلہ ہے کہ قرآن کا ترجمہ کرنے والے لوگ جب قرآن کا ترجمہ کر کر اس کو شائع کرے تو اصلی حروف اور اصلی الفاظ بھی بازو رہے اور اس کا ٹرانسلیشن بھی بازو رہے, ایسا چھپانا چاہیے کہ اصلی قرآن موجود ہو اس کا ٹرانسلیشن موجود ہو. اگر کوئی صرف ٹرانسلیشن شائع کرتا ہے تو تمام علماء کا متفق علیہ فیصلہ ہے کہ حرام ہے ایسا قرآن چھاپنا. سمجھ میں آ رہا مسئلہ نہیں آ رہا؟ قرآن کا صرف ٹرانسلیشن شائع کرنا حرام ہے. حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس کے اوپر ایک مستقل رسالہ لکھا یہ ثابت کرنے کے لیے کہ قرآن کا صرف ٹرانسلیشن شائع کرنا جائز نہیں. ہاں قرآن کا ٹرانسلیشن آپ کیجئے, کوئی بھی کرے مصنف, اس کے بعد اصلی الفاظ بھی قرآن کے موجود ہو, اوپر موجود ہو نیچے ٹرانسلیشن ہو, بازو موجود ہو ادھر بازو ٹرانسلیشن ہو, یا ایک صفحے پر اصلی قرآن موجود ہو دوسرے صفحے پر ٹرانسلیشن ہو, بہرحال اصلی قرآن کے ساتھ ساتھ ٹرانسلیشن ہوگا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ صرف ٹرانسلیشن شائع کر دیا جائے, جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہودیوں کے ہاں ان کی کتاب کے ٹرانسلیشن ملتے ہیں اصلی حروف بتا رہے, دنیا ہی سے ختم ہو گئے, دنیا ہی سے نابود ہو گئے, لیکن ہمارا اسلام ہم کو یہ سکھا رہا ہے اصلی قرآن کی حفاظت ہوگی, اور اسی لیے علماء لکھتے ہیں کہ صرف ٹرانسلیشن کا شائع کرنا جائے. میسور میں ایک صاحب تھے, ان کا نام تھا قاری شوکت صاحب مرحوم, ابھی چند سال پہلے ان کا انتقال ہوا. وہ کنڑ زبان کے بڑے ماہر تھے, انہوں نے بعض میری کتابوں کا بھی ٹرانسلیشن کیا کنڑ, اور کئی کتابوں کے مصنف ہیں, اور یہاں کی حکومت کرناٹک نے بھی ان کی کئی کتابوں کو یہاں داخل نصاب کیا ہے, یعنی اس کے اچھے ماہر تھے وہ. ان کا نام تھا قاری شوکت, انہوں نے قرآن کریم کا ترجمہ لکھا کنڑ زبان کے اندر. پورا ترجمہ کرنے کے بعد اس کو چھپوا بھی دیا انہوں نے, اور پھر اس کے بعد مجھے دعوت دی کہ میں آپ کے ہاتھوں اس قرآن کا اجرا کرنا چاہتا ہوں, آپ ایک ڈیٹ مجھ کو دے دیں, اس ڈیٹ میں میں پروگرام کروں گا اور آپ کے ہاتھ سے اس کو شائع کرنا ہے. تو میں نے کچھ تفصیل پوچھی ان کو, میں نے پوچھا کہ جو ہے کیسا اس کا ٹرانسلیشن ہے, یا ترجمہ ہے صرف یا تفصیل ہے یا کیسا ہے, پھر چھپوایا کیسا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے اس طرح کیا ہے کہ بس چھوٹے سے نیچے نوٹس لکھ دیے ہیں, اوپر ترجمہ ہے کنڑ زبان کے اندر,
پھر میں نے اسے پوچھا کہ قرآن کے حروف کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کو چھپوایا ہے یا بغیر اس کے؟ تو کہنے لگے نہیں بغیر اس کے چھپوایا ہے، یعنی قرآن اس میں موجود نہیں ہے، قرآن کا صرف جو ہے کنڑ میں ٹرانسلیشن میں نے شائع کر دیا، 1000 کتابیں میں نے چھپوا دی۔ میں نے کہا بھائی یہ تو جائز نہیں ہے، صرف کنڑ زبان میں آپ قرآن کا ترجمہ شائع کریں جائز نہیں۔ پھر میں نے مفتی صاحب کی وہ کتاب بھی ان کو بھیجی کے ساتھ مطالعہ کر لیں، پھر انہوں نے وہ پروگرام روک دیا اور انہوں نے کہا کہ میں اس بات کی کوشش کروں گا کہ آئندہ جو ہے قرآن کے ساتھ اس ٹرانسلیشن کو شائع کرنے کی کوشش کروں، میں یہ سارے نسخے روک لوں گا۔ چنانچہ اب تک رکے ہوئے ہیں وہ ایسے ہی۔ وہ قاری شوکت صاحب کو دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کی مغفرت کرے، درجات بلند فرمائے، بڑے اچھے آدمی تھے، قاری بھی تھے اور اس کے ساتھ اس زبان کے بڑے ماہر تھے، کئی کتابوں کے مصنف تھے۔ میری بھی ایک کتاب جس کا نام ہے اسلام کی حقیقت یا کچھ اس طرح، اس کا انہوں نے ٹرانسلیشن کیا۔ تو بتائے رہا ہوں کہ دیکھو اسلام یہ کہتا ہے کہ قرآن کے الفاظ کی حفاظت اس طرح ہونا چاہیے کہ صرف ٹرانسلیشن آپ شائع نہیں کر سکتے، لیکن ان لوگوں کے ہاں تو یہ ہے کہ ٹرانسلیشن ہی ٹرانسلیشن شائع ہوتا ہے۔ تو میں یہ واقعہ عرض کر رہا تھا کہ حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ان کو روک دیا اور میں نے کہا کہ بھائی طے تو یہ ہوا تھا کتاب سے پڑھنا ہے، کتاب کا ٹرانسلیشن پڑھنے کی بات نہیں ہوئی۔ جب یہ میں نے ٹوکا تو سارے لوگ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، ایک دوسرے کو دیکھ کر کہنے لگے ارے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اپنی کتاب کو پڑھیں، ہماری کتاب کا تو اصل کوئی موجود ہی نہیں ہے۔ ہندو بھی کہہ رہا تھا، بدھسٹ بھی کہہ رہا تھا، اور یہودی بھی کہہ رہا تھا، عیسائی بھی کہہ رہا تھا کہ ہمارے پاس تو اصلی کوئی چیز موجود نہیں ہے، جو بھی موجود ہے وہ صرف ٹرانسلیشن ہے۔ وہ ٹرانسلیشن عربی میں ہو سکتا ہے، وہ ٹرانسلیشن انگریزی میں ہو سکتا ہے، وہ ٹرانسلیشن تمل میں ہو سکتا ہے، وہ ٹرانسلیشن کنڑ میں ہو سکتا ہے، دنیا کی مختلف زبانوں میں ہو سکتا ہے، لیکن توریت جس زبان میں نازل ہوئی وہ زبان دنیا میں موجود۔ انہوں نے کہا یہ صرف آپ اسلام والے کو پیش کر سکتے ہیں، دوسرے مذاہب والے نہیں پیش کر سکتے۔ انہوں نے خود اعتراف کیا۔ اس کے بعد حضرت کہتے ہیں کہ میں نے کہا یہی ہمارا امتیاز ہے کہ آپ کے پاس اصلی نسخے موجود نہیں ہے، ہمارے پاس اصل کتاب موجود ہے۔ اللہ نے اس کتاب کی حفاظت کا اور پورے دین کی حفاظت کا وعدہ کیا، یہ ہر چیز اس کی موجود، اس کی زبان موجود، اس کا لب و لہجہ موجود، اس کے الفاظ و حروف و نقوش موجود۔ مجھے اس پر ایک اور واقعہ یاد آ گیا جو علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ نے اپنی تفسیر قرطبی میں لکھا ہے، مشہور تفسیر ہے، دنیا کی تفسیروں میں علماء جانتے ہیں، تفسیر قرطبی 12-20 جلدوں کے اندر ہے۔ اس کے اندر انہوں نے یہ واقعہ بیان کیا ہے اس آیت کے ماتحت کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم ہی نے اس قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اصل حافظ تو اللہ ہے، یہ جو ہم کہتے ہیں نا فلاں حافظ صاحب، فلاں حافظ صاحب، فلاں مسجد کے امام صاحب حافظ قرآن، فلاں مولانا حافظ صاحب ہے، یہ حافظ کا لقب تو اللہ کا لقب ہے۔ اصل میں اللہ کا لقب تھا، اللہ نے بندوں کو دے دیا کہ تم بھی چونکہ اس کو میری طرف سے یاد کرتے ہو، میں تمہارے سینے میں جماتا ہوں، میں تمہارے دل میں اس کو اتارتا ہوں اور پھر تمہاری زبانوں سے اس کو نکلواتا ہوں، تمہارے سے پڑھوا دیتا ہوں، اس لیے میں اپنا لقب تم کو لگا دے رہا ہوں۔ تو یہ اصل میں اللہ کا لقب تھا، اللہ نے بندوں کو یہ لقب دے دیا، ورنہ بندہ کہاں حفاظت کر سکتا ہے اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب کی حفاظت کا تو خود اللہ کرنے والا ہے، بندہ تو اس کا ذریعہ بنتا ہے، اس کا ایک آلہ کار بنتا ہے، اس لیے اللہ اس کے سینے میں اس کو جمع دیتا ہے اور اتار دیتا ہے۔ تو یہ علامہ قرطبی نے واقعہ لکھا کہ مامون الرشید کے دور میں، چونکہ مامون الرشید بہت بڑے عالم بھی تھے اور اس کے ساتھ بادشاہ وقت بھی تھے، تو
تو ان کو علم کا بڑا ضرور تھا. علماء کو جمع کرتے تھے, علماء کی میٹنگیں کرتے تھے, اور سال میں ایک بار بڑا عظیم الشان اجلاس ہوتا تھا جس کے اندر بڑے بڑے علماء, بڑے بڑے مشائخ اور ہر فن کے علماء اور دنیاوی اور دینی تمام علوم و فنون کے ماہرین کو جمع کیا جاتا تھا, اور وہاں پر بحث اور مباحثہ, اور ہر فن والا اپنے فن کی باتیں لوگوں کے سامنے اجاگر کرتا تھا, اور یہ اجلاس کئی دنوں تک چلتا تھا. تو ایک بار ایسے ہی ایک اجلاس میں ایک آدمی آیا جو غیر مسلم تھا, اور اس نے بھی اپنی کوئی بات رکھی. وہ کئی فنون کا ماہر تھا, کئی علوم پر اس کو بڑی نگاہ تھی. اس نے جب اپنی باتیں پیش کی تو لوگوں کو ایسا سمجھ میں آیا کہ واقعی بہت بڑا ماہر آدمی ہے, کئی علوم کا, کئی فنون کا ماہر ہے. لوگوں نے اس کو سننے کے بعد اس سے بڑے متاثر بھی ہوئے, اور پھر اس کے بعد جب اجلاس ختم ہو گیا تو کچھ علماء نے اس سے مل کر کہا کہ ہمارا ایک خیال ہے, وہ یہ ہے کہ آپ کے اندر سارا کمال موجود ہے لیکن ایک نقص ہے, ایک عیب ہے, اگر وہ عیب دور ہو جائے تو آپ ماشاءاللہ کیا کہنا, نور میرا نور ہو جائے. اس نے کہا کیا عیب ہے میرے اندر؟ انہوں نے کہا تمہارا عیب یہ ہے کہ تم سب کچھ جانتے ہو لیکن اللہ کو نہیں جانتے. زمین کو جانتے ہو, آسمان کو جانتے ہو, چاند کو جانتے ہو, سورج کو جانتے ہو, خزانوں کو جانتے ہو, فضاؤں کو جانتے ہو, سب جانتے ہو لیکن اس کو نہیں جانتے جس نے تمہیں پیدا کیا, اس کے احکام کو نہیں جانتے جس نے تم کو پیدا کیا. اس لیے ہماری رائے ہے کہ تم اسلام لے آؤ تو کامل ہو جاؤ. اس نے کہا اس ٹاپک پر میں نے کبھی غور نہیں کیا, مجھے موقع دیجیے, میں جاؤں گا غور کروں گا. چلا گیا. ایک سال گزرنے کے بعد جب دوسرے سال پھر اجلاس ہوا مامون رشید کے دربار, تو وہ آدمی بھی آیا پھر دوبارہ, لیکن اب آیا تو اس کا انداز زندگی بدل گیا, یعنی دیکھنے میں لگتا ہے کہ مسلمان ہو گیا. لوگوں نے اس سے مل کر پوچھا کہ جناب آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اسلام آپ نے قبول کر دیا؟ اس نے کہا الحمدللہ میں نے اسلام قبول کر لیا. لوگوں نے کہا کیا وجہ ہوئی ہو, کیسے تم نے اسلام قبول کیا؟ اس نے کہا کہ میں یہاں نہیں بتاؤں گا, جب بادشاہ کا دربار سجے گا اور خود بادشاہ بنفس نفیس تشریف فرما ہوں گے اور پورا حال بھرا ہوا ہوگا, علماء مشائخ اور تمام علوم و فنون کے ماہرین بیٹھے ہوئے ہوں گے, ان کے درمیان میں اپنی بات رکھوں. خیر اس کے بعد جب دربار سجا, سارے علماء مشائخ علوم و فنون کے ماہرین فلسفی منطقی سائنسی علوم والے تمام قسم کے لوگ جمع ہو گئے. بادشاہ بھی بیٹھا, اور بادشاہ کے کان میں بات ڈالی گئی کہ آدمی کچھ کہنا چاہتا ہے. بادشاہ نے اجازت دے دی تو وہ کھڑا ہوا, اور اس نے کہا میں یہاں گزشتہ سال آیا تھا, کچھ لوگوں نے مجھ سے کہا کہ اسلام لے آؤ, لیکن مجھے اس وقت تک اسلام کے بارے میں معلومات نہیں تھی. میں یہاں سے گیا تو جانے کے بعد میں نے اسلام کو بھی جو ہے غور و فکر کا موضوع بنایا, اور اس کے علاوہ دیگر مذاہب والوں کو بھی میں نے دیکھا اور پڑھا. اس کے بعد مجھے سمجھ میں آیا کہ اسلام حقانیت والا مذہب ہے, صداقت والا مذہب ہے, اور محفوظ مذہب ہے, اس لیے میں نے اسلام کو قبول کر لیا. اب میری یہ کہانی سنو کہ میں نے اسلام کیسے قبول کیا. اس نے ایک اپنا عجیب واقعہ بیان کیا. اس نے کہا کہ مجھے اللہ نے کتابت کا سلیقہ دیا ہے, میں کاتب ہوں, اور کاتب عام طور پر ایک زبان میں لکھتا ہے لیکن مجھے کئی زبانوں کی مہارت ہے, کئی زبانوں میں میں لکھنے کی صلاحیت رکھتا ہوں, اور بہترین خط خوبصورت انداز کا لکھتا ہوں. تو میں نے اسی کو جو ہے اپنے لیے معیار بنایا. میں نے لوگوں سے معلوم کیا کہ بھائی دنیا میں کون سے مذاہب ہیں, تو لوگوں نے مجھے تین مذہبوں کا بتا دیا, ایک یہودیت, اور بتایا کہ یہودیوں کی کتاب سب سے معتبر جو ان کے پاس میں ہے وہ ہے تورات. دوسرا مذہب عیسائیوں کا ہے, اور ان کی سب سے معتبر کتاب انجیل ہے. اور ایک تیسرا مذہب ہے
وہ ہے اسلام, اور اسلام کی سب سے معتبر کتاب قرآن کریم ہے. کہتا ہے کہ میں نے تینوں کے نسخے خریدے. وہ زمانہ پریس کا نہیں تھا, چھپتے نہیں تھے, بازار میں ایسا بکتے نہیں تھے, کچھ لوگ اپنے ہاتھوں سے لکھتے تھے اور اس کو بیچا کرتے. کہتا ہے کہ میں نے ایک نسخہ تورات کا خریدا, ایک انجیل کا, اور ایک قرآن کریم کا. اور سب سے پہلے میں نے یہودیوں کی کتاب یعنی تورات کو لیا, اور تورات کو دیکھ دیکھ کر میں نے اپنے ہاتھ سے لکھا, بہترین خط کے ساتھ, بہترین انداز پر, اور جگہ جگہ پھیل بوٹے بنائے اور اس کو حسین و خوبصورت انداز سے بنا کر لکھ کر تیار کیا. لیکن اس میں میں نے ایک کام ساتھ ساتھ یہ بھی کر دیا کہ اس میں کچھ کچھ فرق اپنی طرف سے کر دیا, گڑبڑ کر دیا, تحریف کر ڈالی, کچھ آیتوں کو نکال ڈالا, کچھ اپنی طرف سے ٹھوس ڈالا, یعلمون کو تعلمون, تعلمون کو یعلمون کر دیا, اوپر کا نیچے, نیچے کا اوپر کر دیا, گڑبڑ کر کے بہترین انداز سے لکھا. اور لکھنے کے بعد اس کی بینڈنگ بنائی, اور پھر اس کے بعد اس کو لے کر گیا یہودیوں کے لبیوں کے پاس. یہودیوں کے عالم کو لبی کہا جاتا ہے, ان کے پاس میں لے کر گیا. انہوں نے پوچھا کیا ہے, میں نے کہا کہ میں بہترین کاتب ہوں, میں نے یہ سوچا کہ آپ کی جو کتاب ہے سب سے معتبر کتاب تورات, اس کو اپنے ہاتھ سے لکھوں. میں نے دیکھیے آپ کی تورات کو بہترین انداز سے لکھا ہے, یہ میں آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں, اگر آپ اس کو لے اور اپنی عبادت گاہ میں رکھ دیں, لوگ اس کو پڑھا کریں تو مجھے خوشی ہو. انہوں نے ادھر ادھر سے دیکھا, ماشاءاللہ بہت خوبصورت لکھا ہوا ہے, بہت جہاں بیل بوٹے بنائے ہوئے, اس کو خوبصورتی کی انتہا ہے. بس اس کو لیا, اس کو شاباشی دی اور کہا تم نے تو بہت بھاری کام کیا ہے, ہم آپ کو جو ہے مبارکباد دیتے ہیں. اور یہ مبارکباد وغیرہ دینے کے بعد اس کو بھیج دیا اور اس نسخے کو لے کر اپنی عبادت گاہ میں رکھ دیا. وہ کہتا ہے کہ یہی مجھے سمجھ میں آ گیا کہ جھوٹا مذہب ہے, جس مذہب کے علماء کو اتنی تمیز نہ ہو کہ ایک لکھ کر لانے والا ان کی کتاب صحیح لکھ کر لایا ہے یا غلط لکھ کر لایا ہے, اور اس کو انہوں نے کچھ بھی جان چان نہ رکھا اور اٹھا کر اپنے عبادت خانے میں رکھ دیا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ مذہب کے لوگ کچھ سمجھ بوجھ نہیں رکھتے, ان کے اندر کوئی عقل و لیاقت و تمیز نہیں ہے, اور ان کے اندر کوئی حس و شعور موجود نہیں ہے. میں نے سمجھ لیا کہ یہ جھوٹا مذہب ہے, اسی کے اوپر لعنت کرتے ہوئے میں آگے بڑھ گئی. اس کے بعد نمبر انجیل کے لکھنے کا تھا, انجیل کو بھی اسی طرح لکھا, بہترین انداز سے لکھا, خوبصورت لکھا, لیکن اس نے بھی گڑبڑ کر دی کہ ادھر کاؤنٹر کچھ نکالا, کچھ ڈالا. اس طرح اس کو بھی تیار کرنے کے بعد جب وہ تیار ہو گئی, بینڈنگ کر کے لے کر عیسائیوں کے پادریوں کے پاس میں گیا اور جا کر کہنے لگا میں کاتب ہوں, میں نے حسین اور خوبصورت انداز سے آپ کی کتاب کو لکھا ہے, اگر آپ اس کو قبول کر کر اپنی چرچوں میں رکھ لیں تو مجھے بڑی خوشی ہو. انہوں نے بھی اسی طرح اس کو شاباشی دی اور ادھر ادھر سے دیکھا, خوبصورت لکھا ہوا ہے, شاندار انداز سے لکھا ہوا ہے, بغیر پرکھے وہ جانچے اس کو لیا اور اپنی چرچوں کے اندر اس کو رکھنے کا لیے گوارا کر لیا. کہتا ہے کہ میں نے سمجھ لیا کہ ان کے اندر بھی کوئی عقل شعور نہیں, یہ بھی اپنے اندر کوئی دینی حص اور بیداری نہیں رکھتے. اس پر بھی میں نے لعنت کی اور آیا, اور نمبر تھا قرآن کریم کو لکھنے کا. کہتا ہے قرآن کو بھی میں نے اسی طرح گڑبڑ کر کے لکھا, ادھر کا ادھر کیا, ادھر کا ادھر کیا, غلط سلط لکھا, کچھ اپنی طرف سے اس میں داخل کر دیا, کچھ آیتوں کو نکال ڈالا, لیکن لکھا بہت حسین, بہت خوبصورت, بہت پیارے انداز پر. لکھنے کے بعد بینڈنگ کر کے اس کو بھی لے کر گیا اور لے جا کر علماء اسلام کی خدمت میں پیش کیا, اور لے جا کر میں نے کہا میں ایک کاتب ہوں, میں نے اس قرآن کو آپ کے لکھا ہے, بڑا حسین, بڑا خوبصورت, اگر یہ آپ لے اور اپنی مسجدوں میں رکھ دیں تو مجھے بڑی خوشی ہے. کہتا ہے کہ جب میں نے علماء اسلام کے سامنے اس کو پیش کیا تو علماء نے سب سے پہلے مجھ سے پوچھا کہ بھائی تم کو کیا ضرورت پڑی تھی قرآن کو لکھنے کی جب تم یہ مومن ہی نہیں ہو. یہودیوں نے نہیں پوچھا, عیسائیوں نے نہیں پوچھا, لیکن علماء اسلام نے پوچھا کہ تم کو کیا ضرورت پڑ گئی.
उसने कहा जरूरत क्या, मेरी ख्वाहिश थी, मेरी तमन्ना थी कि इस कुरान को मैं बेहतरीन अंदाज में लिखूं और मेरी फन खत्ताती का मुजाहरा करूं, इसलिए मैंने इसको लिखा है। उन्होंने कहा भाई हम उसी वक्त इसको ले सकते हैं जबकि हम इसका एक एक हर्फ, एक एक शोशा, एक एक नुक्ता, एक एक जेर, एक एक जबर, एक एक तशदीद, एक एक जज्म सबको हम देख ले। हमारे उलमा की मीटिंग बुलाई जाएगी, उस्ताद किराम को बुलाया जाएगा, कुर्राए इज़ाम को बुलाया जाएगा, तुम्हारा नुस्खा भी सामने रखा जाएगा, दीगर नुस्खों को भी रखा जाएगा और उसके एक एक हर्फ को एक एक लफ्ज को पढ़ा जाएगा। सुनने वाले उस्ताद किराम सुनेंगे, कुर्राए इज़ाम सुनेंगे, उलमा किराम सुनेंगे और दूसरे जो नुस्खे हमारे असली है उससे उसका तदाबुक है कि नहीं है उसको देखेंगे। जब ये सब कुछ हो जाएगा तब हम इसको कबूल कर सकते हैं। अगर इसमें गड़बड़ होगी तो तुम्हें सजा भी हो सकती है। कहता है कि जब उन लोगों ने ये बात मेरे सामने कही मुझे वही समझ में आ गया कुरान महफूज किताब है, इसका कोई शोशा बदलने वाला नहीं, इसका कोई हक बदलने वाला नहीं, इसलिए कि इसके उलमा इतने सीरियस हैं, इतने मुतहस्सिस हैं, इतने बाशऊर हैं और ऐसे काबिल अकल हैं कि ये किसी चीज को ऐसे ही कबूल नहीं कर लेते। ये जो कबूल करते हैं समझो कि उसके अंदर अकलियत है, उसके अंदर एक इम्तियाज है, उसके अंदर माकूलियत है, उसके अंदर हर एतबार से सच्चाई मौजूद है, तभी उलमा इस्लाम उसको कबूल करते हैं वरना वो कोई चीज यूं ही कबूल करने वाले नहीं। कहता है कि मैंने खुद इकरार कर लिया कि मैंने इस्लाम को जांचने के लिए इसमें गड़बड़ कर रखी है, यह असली कुरान नहीं है, यह आपका असली कुरान अलग मैंने तो गड़बड़ करके लिखी है। अब मुझे अंदाजा हो गया इस्लाम सच्चा मजहब है, मैं इस्लाम कबूल करता हूं, लिहाजा इस्लाम मैंने कबूल कर लिया। बादशाह की अजीम शान उस मजलिस में जो तारीखी मजलिस है और बार बार होती रही उसके अंदर उसने इस बात का इकरार किया। भाई यह है इस्लाम जिसकी जुबान महफूज, जिसकी किताब महफूज, किताब की जुबान महफूज, उसका एक एक शोशा एक एक नुक्ता महफूज। और फिर उसके साथ दूसरा इम्तियाज इसका यह है कि इसके तमाम के तमाम अहकाम माकूल है, कोई हुक्म ऐसा नहीं है जो अकल के खिलाफ चले जाने वाला। मैंने गुज़िश्ता जुमा भी इसके बारे में कुछ बातें अर्ज की थी आपके सामने, इसे आजकल मुस्लिम पर सल्लल्लाह का मसला उठा हुआ, लोग कहते हैं कि मुस्लिम पर सल्लल्लाह के बहुत से मसाइल ऐसे हैं जो सही नहीं है, इसके अंदर ये खामी है, इसके अंदर ये खोट है, ये गैर माकूल है। मैंने गुज़िश्ता भी बात मसाइल का तज़किरा किया और बताया था इस्लाम माकूल मजहब है, महफूज मजहब है, इसके अंदर किसी भी किस्म की कोई तब्दीली की गुंजाइश नहीं। जो इसके अंदर तब्दीली की कोशिश करेगा वो खुद तबाह हो जाएगा, वो खुद दुनिया से मलियामेट हो जाएगा। ये कुरान महफूज रहेगा, ये कुरान की तालीमात महफूज रहेगी और ये दीन महफूज रहेगा। अल्लाह ने इसका वादा किया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम खुद इस्लाम छोड़कर समझ जाए इस्लाम महफूज रहेगा। ऐसे बेवकूफ भी बहुत है दुनिया में। एक साहब एक बात बोल रहे थे कि जब अल्लाह ने वादा कर लिया है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, हमी ने कुरान को उतारा और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं, तो ये हाफिज लोग क्यों तैयार किए जाते हैं? देखिए अकल का कसूर व फुदूर, वो कह रहे मदारिस की क्या जरूरत है, उस्ताद के बनाने की क्या जरूरत है, हाफिजों को तैयार करने की क्या जरूरत, अल्लाह ने वादा कर लिया। उस बेवकूफ को ये नहीं पाता है अल्लाह ने अपने वादे को पूरा करने ही के लिए निजाम बनाया। मदारिस का निजाम या उस्ताद इकराम का निजाम, ये उलमा इकराम का निजाम, ये मुफ्तियाने इज़ाम का निजाम, ये हजरत फुकहा इज़ाम का निजाम, ये मुहद्दिसीने किराम का निजाम, ये मुफस्सिरीने किराम का निजाम, ये दीन की हिफाजत भी का वो तरीका है जो अल्लाह ने अपनी हिफाजत की के वादे को पूरा करने के लिए दुनिया में जारी किया है। हुफ्फाज़ तैयार होते रहेंगे, कुरान महफूज रहेगा, उलमा महफूज उलमा तैयार होते रहेंगे, कुरान के मानी महफूज होते चले जाएंगे और कुरान पैदा होते रहेंगे, कुरान के लेबो लहजा महफूज हो जाएगा, फुकहा तैयार होते रहेंगे, वो अल्लाह के अहकाम की
برقرار رہنے کی شکلیں پیدا ہوتی جائے گی. یہ اللہ نے جاری کیا ہے. بہرحال بتائے رہا ہوں کہ یہ موضوع ہے اہم موضوع, اس کو سمجھنا ہے کہ ایک تو ہمارا دین محفوظ ہے, یہ بندوں کا بنایا ہوا لایا ہوا یا اس میں کچھ داخل کیا ہوا نہیں ہے, اور دوسری یہ ہے کہ جتنا بھی قرآن اور حدیث کے اندر احکامات کا ذخیرہ ہے وہ سب کا سب معقول انتہائی ہماری رعایتیں اس کے اندر پورے طور پر موجود ہیں. کچھ کا ذکر ہوا تھا, کچھ کا ذکر پھر کروں گا میں آپ کے سامنے, اس لیے کہ آج کل یہ موضوع اٹھایا ہوا ہے کہ بھائی مسلم پر صلی اللہ میں ایسا ہے اور یہ ہے, کبھی تین شادیوں چار شادیوں کا مسئلہ اور کبھی طلاق ثلاثہ کا مسئلہ, کبھی یہ مسئلہ کہ بھائی عورتوں کو طلاق کا اختیار کیوں ہے, مردوں کو طلاق کا اختیار کیوں, مردوں کو اختیار کیوں دیا گیا, عورتوں کو کیوں نہیں دیا گیا. میں نے ایک بار کہا تھا کہ اگر عورتوں کو اس کا اختیار ہوتا طلاق دینے کا تو ماشاءاللہ یہاں جتنے بیٹھے ہیں نا پورے متعلق ہوتے. عورتیں تو کیا ہوتی ہیں, متعلقہ ہوتی ہیں. کہیں کہیں کچھ کچھ ہیں عورتیں جن کو طلاق پڑ گئی, اس کو بھی ہم زیادہ سمجھ رہے, اس کو بھی ہم زیادہ سمجھ. بھائی یہ کیا اتنا جو ہے زیادہ طلاق کا واقعہ ہونے لگا ہے, واقعی قابل افسوس ہے, قابل حیرت ہے, قابل استحجام ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ عورتوں کے ہاتھ میں طلاق کا اختیار دے دیا جاتا تو میں نے پہلے بھی بار بار کہا, لوگ کہتے ہیں یعنی فلاں مولانا ہے نا وہ متعلق ہے, وہ محدث صاحب جو نا وہ حدیث پاک پڑھانے والے ان کو بھی طلاق ہو گئی ہے, وہ قاضی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں نا ان کو بھی طلاق ہو گئی ہے, ہمارے سارے اماموں کو طلاق, یعنی بینگلور کے سارے امام متعلق. یہ ہوتا عورتوں کے ہاتھ میں اگر یہ دے دیا جاتا تو سب کو طلاق مل جاتی. اب تک کہیں نہ کہیں کچھ کوچ نہیں ہوتی ہے. عورتیں جو ہوتی ہیں وہ بڑی جذباتی ہوتی ہیں, عورتیں جو ہوتی ہیں دل کی بڑی کمزور ہوتی ہیں اور فیصلہ کرنے میں بہت آگے ہوتی ہیں, عقل میں پیچھے فیصلے میں آگے. نتیجہ کیا ہوتا آپ سوچ لیجئے, اگر کوئی بے وقوف صاحب قاضی بن کر بٹھا دیے جائیں گے تو نتیجہ کیا ہوگا. اسی طرح عورتوں کے ہاتھ میں اگر طلاق دے دی جاتی تو نتیجہ کچھ نہ کچھ ہوتا. تو بھائیو سب معقول چیزیں ہیں, شریعت نے جہاں جو مناسب سمجھا وہی رکھا ہے. میں انشاءاللہ اس کے اوپر اگلے ہفتوں میں بحث کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان کو مضبوط فرمائے, ہم سب کے ایمان کو زیادہ سے زیادہ طاقتور بنا دے اور دین اسلام کی ہر بات پر پورے یقین کے ساتھ عمل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے ساتھ یہ بھی گزارش ہے جو گزشتہ بھی گزارش آپ سے کی گئی تھی, لوگوں کے درمیان آج بھی کافی حد تک سستی اور غفلت پائی جا رہی ہے. مسلم پر صلی اللہ کی طرف سے اور دیگر اور تحریکوں کی جانب سے آپ کو بار بار متوجہ کیا گیا ہے کہ یکساں سول کوڈ کا جو سوال نامہ آیا ہوا ہے اس کے لیے اپنا جواب جو ہے لا کمیشن تک پہنچانے کی کوشش کرے. لا کمیشن نے سوال جاری کیا ہے, یہ ہم سے پوچھا ہے کیا آپ یکساں سول کوڈ چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہاں ہونا چاہیے, نتیجہ کیا ہوگا, نتیجہ ہوگا آپ کا اسلام یہاں باقی نہیں رہے گا. یہاں پر شادی طلاق اور دیگر مسائل پتہ نہیں وہ کیا یہاں احکام لاگو کر دیں اس کے مطابق ہمیں یہاں جینا پڑے گا. شادی کیسے کرے وہ جیسے بولے, طلاق کیسے دے وہ جیسے بولے, اور اسی طرح دیگر احکامات, میراث کا مسئلہ, میراث کا مسئلہ گزشتہ بار سمجھا چکا ہوں, لڑکے کو دو حصے, لڑکیوں کو یہ حصہ کیوں ہوتا ہے اس کی وجہ تفصیل میں نے گزشتہ جمعہ آپ کے سامنے بتائی تھی. یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ دونوں کو برابر دینے کا فیصلہ کر دیا جائے, شریعت یہ کہتی ہے, یہ کچھ اور کہنا چاہتے ہیں, شریعت ایک حکم لگاتی ہے, یہ دوسری بات لاگو کرنا چاہتے ہیں. تو اگر ہم خاموش بیٹھے رہے اور لوگوں نے غیروں نے یہ کہا کہ ہاں یکساں سول کوڈ ڈال لیجئے تو نتیجہ ہوگا کہ اگر ہماری طرف سے اس کا جواب نہ دیا, ہماری طرف سے اس پر احتجاج نہ کیا گیا اور اپنی رائے ہم اسلام کے بارے میں نہ پیش کر سکے, نتیجہ یہ ہو سکتا ہے خدا نخواستہ کہ یہاں پر وہ لاگو کر دیا جائے.
और इस्लाम के बारे में हमको हाहुश करते रहना पड़ेगा। इसलिए मैं आपसे दोबारा गुजारिश करता हूं कि जिन लोगों ने अब तक ला कमीशन को अपना जवाब नहीं भेजा, वो अपना जवाब अभी 10 दिन बाकी है। ये गुज़िश्ता जुमा आखिरी हो गया था, गुज़िश्ता जुमा आखिरी तारीख थी, लेकिन फिर उसके बाद जो है इसके अंदर 15 दिन का इजाफा कर दिया गया। उन 15 दिनों में अब 8 दिन गुजर चुके हैं, अभी जो बाकी है उन दिनों के अंदर आपको कोशिश कर लेनी चाहिए कि हमारा जवाब वहां तक पहुंच जाए। और खुद आप नहीं, अपने दोस्तों को बताइए, अपने घर के बच्चों को भी बताइए, अपने घर के बच्चों का भी जवाब उसके अंदर दाखिल कीजिए, ईमेल बना लीजिए, हर बच्चे का ईमेल बनाए, जितने लोग बैठे हुए हैं सब अपने बच्चों का ईमेल बनाए, लड़की हो लड़का हो, छोटा बच्चा हो छोटी बच्ची हो, सबका ईमेल, और उसके जरिए से वो जवाब भेजने की कोशिश करे। इस तरीके पर हमारा, हमारे बच्चों का, हमारी बीवी का, और इसके अंदर इसके अलावा जितने घर के अफराद है उनका, रिश्तेदारों में जो हम पहुंचा सकते हैं बात, उन तक पहुंचाने की कोशिश करके उन सबका जवाब भेजने की कोशिश करनी चाहिए। लिहाजा मैं आप सबसे दोबारा बल्कि दोबारा फिर बार बार गुजारिश करता हूं, इसमें गफलत हरगिज हरगिज ना बरतना चाहिए, बल्कि इसके लिए फौरन एक्शन लेना और अपना जवाब भेजने की कोशिश करना चाहिए। अल्लाह हम सबको दीन इस्लाम की जिंदगी अता फरमाए, दीन इस्लाम पर जीने और दीन इस्लाम पर मरने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।